भारत की फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस की तारीख एक बार फिर बेनकाब हो गई है। हर हमले के पीछे खुद भारतीय हाथ सामने आने लगे हैं। समझौता एक्सप्रेस पर हमला हिंदू इंतहा पसंदों ने किया। भारतीय पुलिस रिपोर्ट ऐसा बताती है। भारत ने हमले का झूठा इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया था। हिंदू इंतहा पसंद ने अदालत में हमले का इतराफ़ किया है। समझौता एक्सप्रेस अजमेर और मालेगांव धमाके हिंदू तंजीमों के प्लान थे। हिंदू इंतहा पसंद की जानिब से ये एतराफ़ भी किया गया है। इसी पर बात करते हैं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हारिस नवाज़ साहब, एक तवील तारीख़ है फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की भारत की जानिब से जो किए जाते हैं, और ये तारीख़ एक बार फिर बेनकाब हुई है। हर हमले के पीछे खुद भारतीय हाथ सामने आने लगे हैं। अब तो ये पुलिस रिपोर्ट भी भारत की यही बताती है। देखें, ये तो कोई डाउट नहीं है। पहले भी समझौता एक्सप्रेस का तो सबको पता है, उसमें उन्होंने एक्सेप्ट भी किया। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि भारतीय कोर्ट जो हैं इनके हाथ बने हुए हैं। ये आरएस के गुंडों के आगे कंट्रोल होते हैं, और ये जो बीजेपी के 4-5 का टोल है उसको कंट्रोल करते हैं। और उनको इतनी एक्सपोजर होने के, बदनामी होने के, हर दफ़ा भांडा फूट जाने का भी इनको कोई असर नहीं होता, इसलिए कि ये इनके लिए रूटीन बन गई है। जब भी करते हैं, और अब भी इतने खुल के करते हैं कि इनको डर भी कोई नहीं है। लेकिन अब इस वक्त जबकि मारते हक के बाद अब इनका टोटल पोल खुल गया है। अब इनकी कोई बात बिलीव नहीं करता। और आपके सामने ये जो कल भी इन्होंने नई दिल्ली में लाल किला के नजदीक धमाका हुआ है, उसका भी देख लें किस तरीके से इन्होंने पहले से बातें करते रहे हैं। उसके बाद 2900 किलोग्राम RDX इन्होंने कवर किया। इतनी टाइट सिक्योरिटी थी वहाँ पर दिल्ली की, क्यों थी इतनी ज्यादा सिक्योरिटी में, कैसे इतना ज्यादा एक्सप्लोसिव आया। उसके बाद एक पहले कहते हैं मारुति गाड़ी कार है, फिर उसके बाद कहते हैं नहीं ये हुंडई गाड़ी है, फिर उसमें जो 4 बैठे हुए थे वो चारों के चारों मारे गए। इसका मतलब क्या ये धमाका था या ये इसके अंदर वो सिलेंडर फट गया था? लेकिन फौरन सोशल मीडिया आप देख लें, कोऑर्डिनेटेड एफर्ट, और इमीडिएटली बाहर इलेक्शन 2 के साथ जो आप देख लें जो ये कर रहे हैं, कभी त्रिशूल के लिए करते हैं समुद्र में हो रही है। ये आज बेंट अपॉन के कोई ना कोई बहाना क्रिएट करके फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करे। रियलाइज ही कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने पूरी तैयारी की हुई है, एंड यू नो कि व्हाट ऑल वी कैन डू। हमने कॉन्टिजेंसीज बनाई हुई है, हमें पता है हमने आपके साथ किस वक्त क्या करना है। DGISP ने बार बार ये बात एक्सप्लेन कर दी है, लेकिन कोई बात समझ नहीं आती है। तो मेरे ख्याल में ये सेकंड बात ये है कि आप इनसे 1-2-3 क्वेश्चन जो बनते हैं ना, वो एक दो सोचने की बात है कि ये बताए कि इतना ज्यादा एक्सप्लोसिव जो दिल्ली में आया वो कहाँ से आया। इतनी टाइट सिक्योरिटी में 2900 किलोग्राम RDX कैसे आ गया। फिर उसके बाद ये इनकी जो है एक इतनी बड़ी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज है, वो क्या कर रही थी। फिर पाकिस्तान को क्यों निगेटिव ब्लेम करना शुरू कर देते। हर बात में फॉरन नो इन्वेस्टिगेशन, नो इंटरोगेशन, पाकिस्तान को ब्लेम कर देंगे। और ये प्रॉपर कोऑर्डिनेटेड होता है इनका हमेशा, वो भी होता है। फिर उसके बाद इतनी ज्यादा सिक्योरिटी है, अपने हर जगह पर लोग खड़े। इवन लोग क्वेश्चन कर रहे थे कि आज क्या बात है, खास बात होने वाली है, तो ये खुद ब खुद सारी चीजें शो कर देते हैं। इसलिए चाहे समझौता एक्सप्रेस हो, उड़ी इंसिडेंट हो, पठानकोट हो, पुलवामा हो, हर जगह पर ये अपने इन्होंने 42 सोल्जर पुलवामा में मरवा ली है, सिर्फ इसलिए कि उस ऑफ द इलेक्शन है। जी, बिल्कुल दुरुस्त बात है। हारिस नवाज़ साहब साथ ही रहिएगा। जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। भारत में कोई भी हमला हो, पाकिस्तान पर इल्ज़ामात उनकी जानिब से लगाए जाते हैं, लेकिन जैसे ही उसकी आज़ादाना तहकीक़ात होती हैं तो उस तहकीक़ात में उनका ढोल का पोल खुल जाता है। जाहिद साहब अपने ही उसमें मुलव्विस होते हैं। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन वो करने की कोशिश करते हैं, लेकिन हमेशा नाकाम होते हैं। क्या वजह है कि पाकिस्तान दुश्मनी में वो इतना आगे चले जाते हैं कि हर हमले के पीछे वो पाकिस्तान को देखना चाहते हैं? क्या वजह है इसकी? जी देखिए, पाकिस्तान के साथ तो दुश्मनी बिल्कुल अपनी जगह पर मौजूद है, और ये वाहिद हमारा पाकिस्तान का वाहिद एनिमी है जिसके कॉन्स्टिट्यूशन से समझ लें कि जिक्र हो गया पाकिस्तान दुश्मनी का। जी, उसी में वो पनपना चाहिए। बट अभी इनकी ये जो भी ये जो हरकतें करते हैं, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, क्रिएशन ऑफ वॉर, इवन क्रिएशन ऑफ वॉर अंडर न्यूक्लियर ओवरहैंग, एक 2 न्यूक्लियर कंट्रीज के कॉन्फ्लिक्ट को टेररिस्ट के हाथ में दे देना, एक्ट ऑफ टेररिज्म के साथ रिलेट कर लें, चाहे कोई स्पॉइलर करे या खुद करे। अच्छा, अब वो मोस्टली क्राफ्ट भी खुद करते हैं। अब जैसे ब्रिगेडियर हारिस साहब ने मुख्तलिफ इंसिडेंट आपको कोट किए हैं,
کریٹ بھی خود کرتے ہیں. دے کریٹ این انوائرمنٹ. پاکستان میں جب بھی ملٹریز بھی وار گیمز بھی کرتی ہیں, پریپریشن کرتی ہیں, تو وہ جب تیاریاں کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں وہ بتاتے ہیں کہ یہ فالس فلیگ آپریشن کریٹ کریں گے, پھر اس سے سچویشن کو آگے لے جائیں گے. اب جعفر ایکسپریس کا انسیڈنٹ ہوا اور 2-2.5 منٹ کے بعد ان کے میڈیا نے اس کے اوپر کمپین شروع کر دی, تو انفارمیشن وارفیئر کو بھی اس کے ساتھ انہوں نے ملا لیا. ان کی یہ ایک کمپلشن بھی انہوں نے اپنے اوپر بنا لی ہے جی, فار ڈومیسٹک پالیٹکس. اپنے عوام کو انہوں نے ایک ملٹری میں کنورٹ کر دیا, جنگوازم, اور عوام بھی ہندو عوام کو جو ہندوتوا کے بیس پہ, ناٹ آل ہندوز بٹ ہندوتوا کو ایکسپلائٹ کرتے ہوئے, اور ان کو اتنا خوف دلوا دیا گیا ہے مسلمان سے. یہ صرف پاکستان سے نہیں ہے, مسلمان سے, مائنورٹی سے, کرسچینٹی سے. ریلیجن کا جتنا ایکسٹریمسٹ استعمال یہ سنگ پریوار کر رہا ہے, اسی سے یہ انہوں نے مائنڈ سیٹ اپنے ووٹر کا بنا رہے ہیں, اسی سے یوتھ کو ڈرا رہے ہیں, ان کو ایک پولیٹیکل ایک وہ کہتے ہیں نا اریسٹ کرنا چاہ رہے ہیں. ہیجمونک ڈیزائنز کانگریس کے بھی ہیں. کانگریس بھی اکھنڈ بھارت میں بلیو کرتی ہے. پاکستان سے نفرت کانگریس بھی شاید ان سے زیادہ ہی کرتی ہو, لیکن وہ مذہب کو اس طریقے سے استعمال نہیں کر, وہ تھوڑا سا جو ڈیموکریٹک سیکولر جو لک ہے نا اس کے تحت چلنا چاہ رہے ہیں. انہوں نے تو اس کا بالکل ہی پروناؤنسلی اس کو اس سے ڈیویٹ ہو گیا جی. اور یہ اپنا جو سنگ پریوار کا یا جو سیفرنائزڈ اپلیکیشن, ان کی ملٹری جو ہے وہ پالیٹکس میں چلی گئی ہے. وہ پولیٹیکل ٹیررسٹ کے ملٹری سپوکس پرسنز بن گئے ہیں اور ونگز بن گئے ہیں, سمجھے کہ RSS کے یہ ونگز بن گئے. تو دس از اے اسٹریٹجیکلی کنفیوزڈ بھارت. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, اب وہ اس کو ان کی عادت ہے, کریکٹر ہے, جان بوجھ کے کر رہے ہیں. جو بھی ہمیں اپنی تیاری رکھنی ہے کہ کسی وقت بھی پاکستان کے خلاف کوئی بھی ایکشن کر سکتا ہے. اب انہوں نے واٹر کو دیکھ لیں, ویپنائز کر دیا ہے. کشمیر کا ایشو آلریڈی پڑا ہوا ہے. تو آئی تھنک پاکستان ول ہیو ٹو کیپ آور سیلز پریپیئرڈ آل دا ٹائم. اور ویسے تو ہیں, ملیٹریلی ہے, ایز اے نیشن اب ہم نے اس مائنڈ سیٹ کا مقابلہ کرنا ہے. تو پوری نیشنل ایفرٹ چاہیے پاکستان کو, کیونکہ یہ تو بالکل 24/7 جیسے کہتے ہیں نا. تو آپ نے بھی یہی ان کو امپریشن کیا دینا ہے, آپ نے ان کو انشور کرنا ہے کہ وی آر ریڈی ٹو ٹیک دیم آن. اور اس کریکٹر, اس کمیلین کریکٹر کی سٹیٹ کے ساتھ, اسٹریٹجیکلی کنفیوز سٹیٹ کے ساتھ, پوری دنیا میں جب ان کو لینڈنگ گراؤنڈز نہیں ملے, تو یہ کابل کی ایک چھوٹی سی اسٹرپ پہ انہوں نے لینڈ کیا اور پاکستان کو یہ ویک کر رہے ہیں. اور جنگ تو جاری ہے. تو ابھی یہ فالس فلیگ کرے یا جو بھی کرے, پاکستان کا رسپانس جائے گا, ہیوی جائے گا, اور وہاں جائے گا جہاں پہ ان کو پین فیل ہوگا, جہاں پہ انہوں نے سوچا نہیں ہے. ان کی عوام نے ابھی تک فلموں میں ہیوبرسٹک یہ چیزیں دیکھی ہیں, ان کی عوام نے ابھی تک جنگ دیکھی نہیں ہے اور اس کے امپیکٹ دیکھے نہیں ہے. کیونکہ پاکستان اس کانفلکٹ کو سوئفٹلی لاجیکل اینڈ تک لے جانا چاہے گا, جس طریقے سے پہلے وہ کہتے ہیں نا پہلے 40-45 منٹ کی جنگ میں ہی پاکستان نے ان کی ملٹری کو ارریلیونٹ کر دیا تھا. اس دفعہ کا سرپرائز پینفل ہوگا اور سوئفٹ ہوگا, جو بھی ہمارا رسپانس ہوگا, اینڈ ڈیسائسو ہوگا. دیٹ از مور امپورٹنٹ. بالکل جنرل صاحب, آپ نے درست بات کی. اور آپریشن بنیان المرصوص تو صرف ایک ٹریلر تھا, اور جس طرح آپ بھی فرما رہے ہیں کہ اس دفعہ جب بھی اگر کوئی اس طرح کی جارحیت کی گئی بھارت کی جانب سے, تو اس دفعہ جو رسپانس ہوگا ہمارا وہ بھارت کے لیے بہت زیادہ پینفل ہوگا, وہاں کے لوگ دیکھیں گے. لیکن میں یہ ذرا آپ کی توجہ اس طرف دلانا چاہتا ہوں, جیسے ماضی میں بھی ہم نے یہ دیکھا, سمجھوتا ایکسپریس کا واقعہ دیکھ لیں, پٹھان کوٹ کا واقعہ دیکھ لیں, اڑی کا واقعہ دیکھ لیں, پلوامہ کا واقعہ دیکھ لیں, ہر بڑے حملے کے پیچھے خود بھارتی ہاتھ ملوث ہے. اگر مودی کی بات کریں تو عالمی رہنماؤں سے وہ ملنا نہیں چاہتا, چونکہ سبکی اس کی ہوتی ہے. لیکن ایسے میں عالمی ماہرین کا یہ مطالبہ کرنا کہ بھارتی فالس فلیگ آپریشنز کی آزادانہ عالمی تحقیقات ہونی چاہیے, تو پاکستان کے موقف کی کتنی یہ تائید ہے کہ بھارت پر وہ بھروسہ نہیں کر رہے, بلکہ عالمی سطح پر اس فالس فلیگ آپریشن کی تحقیقات کا مطالبہ کر رہی ہے عالمی برادری. تو پاکستان کے موقف کی کتنی بڑی تائید ہے یہ جنرل صاحب؟ دیکھیں نا, وہ ڈھول پیٹا ہے انہوں نے ہر دفعہ, پاکستان ان کے اگر اور پوری دنیا کو بے وقوف بناتے رہے. آپریشن بنیان المرصوص اور پہلگام کے رسپانس کے بعد پاکستان کا جو نیریٹو دنیا تک گیا نا, فرسٹ ٹائم ہم نے دیکھا ان دا ریسنٹ پاسٹ جی, جب پاکستان کی سٹوری پاکستان نے خود بیان کی اپنے نیریٹو کے ذریعے, جس میں انفارمیشن وارفیئر, آپ میڈیا, سب لوگوں نے بہت اہم کردار ادا کیا جی, ہمارے ڈیفینس ایکسپرٹس نے, لوگوں نے, اور سچ کے اوپر بیسڈ نیریٹو تھا. پھر جو چیزیں آن گراؤنڈ ہو رہی تھی وہی آپ بیان کر رہے تھے کہ آپ کو جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں. جی. تو اب پاکستان میننگ فل جب ہوا ہے
تو خود بخود یہ سامنے ولنریبل ہوئے. دیکھیں لوگ اپنے انٹرسٹ کی وجہ سے ان کے اس کریکٹر سے تو وہ واقف تھے, بخوبی واقف تھے.